वेलकम एक नाज़रीन, पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ आपने मुलाहिज़ा किया। अब इस पर हुकूमत के क्या मामलात हैं, हुकूमत क्या सोच रही है? आया इत्तेहादी अगर नाराज़ हैं या उनकी नाराज़गी दूर करने के लिए जो है वो हुकूमत को किस तरह के मामलात से जो है वो दो चार होना पड़ेगा, इस पर बात करेंगे। मुस्लिम लीग नून से हमें ज्वाइन किया है खेलदास कोहिस्तानी साहब ने। बहुत शुक्रिया खेलदास साहब आपके कीमती वक्त के लिए, आपको प्रोग्राम में वार्मली वेलकम कहेंगे। कोहिस्तानी साहब बताइएगा सर, अगर इस वक्त मौजूदा हुकूमत को मैं एक लाइन में डिफ़ाइन करूँ तो इत्तेहादी नाराज़, अपोजिशन नाराज़, करीबी दोस्त नाराज़, तो फिर राज़ी कौन है इस हुकूमत से, ये भी ज़रा क्लियर कर दें सर। बहुत शुक्रिया। देखें, किसी भी हुकूमत का कोई इत्तेहादी होता है या उनके तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं, ये जमहूरियत का हुस्न है। कोई इख्तिलाफ राय हो या अपना कोई मुतालबात हो या तहफ़्फ़ुज़ात हो, ये तो होता है, पाकिस्तान की ताकत में हमेशा होता आ रहा है। आपको मैं ये बताऊं, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब के साथ सदर ममलकत आसिफ अली ज़रदारी साहब की मुलाकात हुई है। वज़ीर-ए-आज़म ने पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब को मदद किया था, वो वक्त के सूरत में वज़ीर-ए-आज़म हाउस में आए थे। उन्होंने तमाम अपने जो तहफ़्फ़ुज़ात थे, गिले शिकवे थे, जो बात की थी या जो हमारी अंडरस्टैंडिंग है उसके मुताबिक जो हमारी दोनों जमातों के दरमियान है, जो हुकूमत ये क़याम आई, उसमें जो चीज़ें हैं वो डिस्कस हुई है। और कल पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में वो बातें अपनी क़यादत ने बिलावल भुट्टो साहब ने और ज़रदारी साहब ने अपनी सीसी के सामने रखी है। तो ऐसा कोई मामला नहीं जिससे हमारा डेडलॉक हो। और मैं समझता हूँ तमाम मामलात जो हैं खुशअस्लूबी से हल होंगे। और MQM का डेलीगेशन भी मिला था वज़ीर-ए-आज़म से, उनके भी जो तहफ़्फ़ुज़ात या जो कराची के हवाले से, हैदराबाद के हवाले से जो बातें हैं, वो ये रूटीन का हिस्सा होता है। ये पार्लियामेंट का बिजनेस है, ये गवर्नमेंट के इत्तेहादियों के दरमियान होता रहता है। इसमें कोई डेडलॉक कोई भी नहीं है, मैं आपको ये वाज़ेह कर दूँ। लेकिन खेलदास साहब, गुज़िश्ता रोज़ जो है वो पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं कादिर मंदो खेल साहब मेरे साथ मौजूद थे। उन्होंने कहा कि हमने जो मुतालबात रखे थे, CAC कमेटी की जो इजलास है उससे पहले उनसे गुफ्तगू हो रही थी। उन्होंने कहा कि हमने पहली बात ये की थी कि पावर शेयरिंग जो है वो पंजाब में होगी, कोई ऐसा अफसर जो है वो तैनात नहीं किया जाएगा जो पीपल्स पार्टी का मुखालिफ हो। इसके अलावा बल्दियाती इंतखाबात का इनेकाद जो है वो किया जाएगा। सर, 1 महीने का वक्त अगर इत्तेहादी जमात दे रही है तो इस पर आप लोग कितना जो है वो इम्प्लीमेंट कर पाएंगे, और जो उनके साथ आप लोगों का मुआहदा हुआ है उसको जो है वो किस हद तक जो है वो सामने रखकर मामलात से आगे बढ़ा जाएगा? देखें, हम हर मसले का हल हमारे पास हुकूमत के पास होता है और हुकूमत इत्तेहादियों को साथ लेकर चल रही है। आपने देखा 26वीं आईनी तरामीम हो, कोई भी काम हो, हुकूमत ने साथ पीपल्स पार्टी मिल के चली है। मार्का हक में पूरी कौम इकट्ठे थी, तमाम जमातें इकट्ठी थी। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने जाके पाकिस्तान की नुमाइंदगी की, सफारती हवाले से अपना पाकिस्तान का केस पेश किया। तो कौमी मामलात में भी हम इकट्ठे हैं, हुकूमती मामलात में भी हम इकट्ठे हैं, सूबाई मामलात में। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ पूरे पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म हैं। बिल्कुल। सिंध भी पाकिस्तान का हिस्सा है, बलूचिस्तान भी पाकिस्तान का हिस्सा है, KPK सबको साथ लेके वो चल रहे हैं। तो तमाम सूबाई हुकूमतों के दरमियान जो मामलात वफाक से होते हैं, उनको आपने देखा, ये जो पानी का इतना बड़ा इशू था, पीपल्स पार्टी के बड़े तहफ़्फ़ुज़ात थे, तो उनको दूर किया गया ना, हुकूमत ने संजीदगी से दूर किया। और एक सिंध के अवाम का पीपल्स पार्टी के मौक़िफ़ को तायद की हुकूमत ने। और जो जब वहाँ पे इजलास हुआ जो CCI का, वहाँ पे PMLN के वोट ज़्यादा थे, मगर हमने देखा कि जब एक सूबे की अवाम और हुकूमत वहाँ की मंतखब का एक इख्तिलाफ है तो हमने उनको दूर किया। तो कोई ऐसा डेडलॉक नहीं है किसी ऐसे मसले पे। बल्दियाती हवाले से पंजाब हुकूमत ने कानून साजी की है, उसमें पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनको सुना जाएगा। तो ये बात नहीं कि हम कोई किसी बात पे हम नहीं सुनेंगे या उनके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर नहीं करेंगे। हमारा काम है, हम बिल्कुल उनके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करेंगे। और हल हमारे पास है। वज़ीर-ए-आज़म ने बड़ा उनके तमाम मामलात को सुना है। और वज़ीर-ए-आज़म साहब की क़यादत में, वज़ीर-ए-आज़म मुश्ताक़ डार साहब की क़यादत में एक कमेटी भी बनी हुई है जो सूबाई और मरकज़ी मामलात में डे टू डे जो काम होते हैं उसको हल के लिए वो कोशिश कर रहे हैं।
لیکن کھیلداس صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ ندیم افضل چند صاحب نے بھی تحفظات پیش کیے ہیں، اس کے علاوہ شیریہ رحمان صاحبہ نے بھی جو ہے وہ اپنے تحفظات پیش کیے ہیں، حسن مرتضیٰ صاحب نے بھی اپنے تحفظات پیش کیے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم چلیں پیپلز پارٹی سے نکل کر بات کریں تو جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ باقاعدہ جلسہ کرتے ہیں اور اس کے اندر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اب جو ہے وہ مقابلہ میدان میں ہوگا، ہم بے وقوف لوگوں سے جو ہے وہ اسلام آباد کو چھڑا کر دم لیں گے۔ یہ صورتحال تو کس جانب جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے سر؟ اللہ واسطے پہ چل رہا ہے سارا معاملہ؟ دیکھیں، آپ کو شاید عالمی لیول پہ جو پاکستان کا جو نمایاں کردار ہے، بھارتی پاکستان کو جو کامیابیاں ملی ہے، معاشی طور پہ پاکستان میں جو سرمایہ کاری آئی ہے، پاکستان جو درست پہ معاشی طور پہ چل پڑا ہے، اور پاکستان کی تو سپر پاور امریکہ کا پریزیڈنٹ پاکستان کے وزیر اعظم کی، پاکستان کے فیلڈ مارشل کی تعریف کر رہا ہے، پاکستان کی صلاحیتوں کا، وہ سب متعارف ہیں، دنیا متعارف ہے۔ تمام آپ جریدے دیکھ لیں، تمام ریٹنگ آپ دیکھ لیں کہ پاکستان آج کہاں کھڑا ہے، شاید وہ آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے۔ یہ ضرور ہوتا ہے، جماعتیں ایک الگ الگ مینیفیسٹو لے کر عوام سے ووٹ لے کر آتی ہے، اپنا اپنا پروگرام ہے، اپنا اپنا ان کا نظریہ ہے، وہ اپنے اپنے طریقے سے اس کو حل کرنا چاہتے ہیں۔ اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ہمارا کوئی اختلاف ہے یا ڈیڈ لاک ہے، یا ہم آپس میں، ہمارے حکومت، اپوزیشن اور گورنمنٹ اور اتحادیوں کے ایک دوسرے کے لیے دروازے ہمارے کھلے ہوئے ہیں۔ ہم بات چیت پہ یقین رکھتے ہیں، بات چیت ہماری ہوئی ہے اور اس کا حل وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے پاس ہے، تو انشاءاللہ ایسی کوئی بات نہیں ہے جسے۔ لیکن کھیلداس صاحب یہ بھی بتائیں نا سر کہ جو جماعتیں ہیں، چاہے اتحادی ہوں یا قریبی دوستوں میں شمار ہوتے ہوں، ان کے جو تحفظات ہیں وہ تو لوکل سطح کے اوپر ہیں نا، ملک کے اندر ہیں۔ آپ مجھے انٹرنیشنل معاملات دکھا رہے ہیں، پیپلز پارٹی کوئی امریکہ کی تو جماعت نہیں ہے نا سر، یا پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کو ایران سے ہجرت کر کے تو نہیں آئے؟ دیکھیں، پیپلز پارٹی اگر کسی عوامی ایشوز پہ یا اپنے ووٹر سپورٹر کے لیے کوئی بات کر رہی ہے تو یہ ان کا حق ہے۔ یہ کون سی برائی ہے، کون سی غلط بات کر رہی ہے؟ ہم تو کہہ رہے ہیں کہ وہ بات ان کی ٹھیک ہے، ہم ان کو ایڈریس کر رہے ہیں، ہم ان کے ایشوز کو۔ ہم تو یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی غیر قانونی مطالبہ کر رہی ہے، پیپلز پارٹی غیر آئینی مطالبات کر رہی ہے، پیپلز پارٹی ڈیمانڈ جو ہے غلط، ہم تو نہیں کہہ رہے نا۔ ہم تو کہہ رہے ہیں کہ ان کے جو مسائل ہیں یا جو ان کا ورژن ہے وہ درست ہے، اس کو ہم حل کریں گے۔ ہم ظاہر ہے اس میں گورننس کے معاملات ہوتے ہیں، اس میں اس کا حل نکالا جاتا ہے۔ ہر چیز کا آئین کے تحت وہ بھی ہر چیز مانگ رہے ہیں، وہ چاہ رہے ہیں کہ 18 امینڈمنٹ کے تحت صوبوں کو چلایا جائے، تو ہم آئین کے تحت ہی ملک کو چلا رہے ہیں۔ تو ایسی کوئی بات نہیں ہے جس سے یہ سمجھا جائے کہ بڑا ڈیڈ لاک ہے، یہ کوئی مسئلہ حل ہونے والا، حل طلب مسائل ہے۔ ضرور ہوتا ہے، ایک الگ الگ جماعتیں ہیں، ان کا منشور الگ ہے، ان کی ہر کسی کو عوام کے پاس دوبارہ بھی جانا ہے، تو وہ سیاست تو سب کو کرنی ہے نا، یا سیاست بھی ہم کرنے نہ دیں کسی کو۔ کھیلداس صاحب آخر میں مجھے بتا دیجیے گا سر، یہ جو 1 مہینے کا ٹائم دیا گیا ہے پیپلز پارٹی کی جانب سے، اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ کہہ رہے ہیں کہ 1 مہینے میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے وعدے جو ہے وہ کتنے وفا ہوتے ہیں اور پھر ہم دوبارہ بیٹھیں گے۔ میں آپ کو بتاؤں، یہ حکومت جو ہماری بنی ہے ایک اسٹریٹجی تحت بنی ہے، ایک انڈرسٹینڈنگ ہے پیپلز پارٹی کے اور ہمارے درمیان، اور اس انڈرسٹینڈنگ کو لے کر ہم آگے چل رہے ہیں، اور یہ نظام، یہ حکومت یہ اسی طرح چلے گی، اور جو معاملات ان کو حل کیا جائے گا، جو ہماری آپس میں معاملات طے ہوئے ہیں ان کو اسی تحت چلایا جائے گا۔ آئین کے تحت جو صوبے کے حقوق ہیں ان کو دیے جائیں گے۔ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے جس سے پیپلز پارٹی، اور میں آپ کو بتاؤں پیپلز پارٹی 2014 میں جب مسلم لیگ نون کی حکومت کو گرانے کے لیے انتشاری ٹولہ آیا تھا، تو تب تو ہماری پارٹی نہیں تھی، انہوں نے ڈیموکریسی کے خاطر اس حکومت کو سپورٹ کیا تھا۔ پیپلز پارٹی کبھی جمہوریت کو ڈیریل نہیں کرتی، کبھی بھی حکومت کو نہیں گراتی ہے۔ ایک پروسیجر ہوتا ہے ضرور، جس طرح ہم نے عمران خان کو کانسٹیٹیوشن موو کیا تھا مل کر، تو ہمارا ایک چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا ہوا ہے وزیر اعظم نواز شریف صاحب اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کے درمیان۔ کوئی ہم اپنی حکومتوں کو نہیں گرائیں گے، ہم ضرور تو جس کے حقوق ہیں صوبوں کے، جو کے لیے ہم کام بھی کریں گے۔ ہم ٹھیک ہے، بہت شکریہ کھیلداس کوہستانی صاحب مسلم لیگ نون سے ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ان کا کہنا یہی تھا کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھی ایک جمہوری جماعت ہے، ظاہر سی بات ہے اگر ان کے کوئی تحفظات ہیں تو وہ دور کرنا حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے، اور حکومت نے اگر کوئی مسئلے مسائل ان کے سامنے رکھے گئے ہیں تو وزیر اعظم یا محمد شہباز شریف صاحب کے پاس اس کا حل موجود ہے، اور اس حل کو جو ہے وہ امپلیمنٹ بھی کیا جائے گا، اور ان کے جو ہے وہ واضح طور پر جو تحفظات ہیں وہ دور بھی کیے جائیں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان علی عباس کو دیجیے اجازت۔ صحت نے ساتھ دیا اور زندگی نے وفا کی، تو پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔